जी अस्सलाम वालेकुम। देखती आंखों, सुनते कानों और धड़कते दिलों को अली बाबा एंड स्वीटी की तरफ से खुशामदीद। मेरा आज का व्लॉग है दोस्ती एक अनमोल तोहफा है। बहुत आम सी बात है कि अक्सर लोग वो सब बातें करते हैं जिसमें उनको मतलब नहीं पता होता। बहुत से ऐसे रिश्ते निभाते हैं कि जिनका उनको मानी, और बहुत से ऐसे रिश्ते निभाते हैं कि जिनका ना तो उनको मानी पता होता है और ना उनकी ज़िम्मेदारियाँ वो समझ पाते हैं। दोस्ती एक वाहिद वो रिश्ता है कि जो किसी भी रिश्ते में हो तो वो रिश्ता मजबूत रहता है, चाहे वो बहन भाई का हो, चाहे बाप बेटे का हो, चाहे बेटी और माँ का हो, पूरी फैमिली का हो, हमसाए में रहने वाले लोगों के साथ हो या पूरे मुआशरे के साथ हो। किसी को भी इस दोस्ती का मतलब या ज़िम्मेदारी नहीं पता तो यकीन कीजिए कि वो उस रिश्ते तक पहुँच ही नहीं पाता। ख़ास तौर पे ये जो दोस्ती का एलिमेंट है ये हस्बैंड वाइफ में ज़रूर होना चाहिए। ज़िम्मेदारियाँ बहुत से लोग नहीं अपना पाते और इसका मतलब नहीं समझ पाते। दोस्ती एक ऐसा लाजवाब रिश्ता है, ऐसा नाता है, यूँ समझ लीजिए कि हर रिश्ता जो है वो दोस्ती में ही पिन्हा है। दोस्ती नहीं तो कुछ भी नहीं है। दोस्ती एक ऐसा रिश्ता है जो बिना किसी गर्ज के दूसरे के लिए की जा रहा होता है, और ये एक ऐसा अमल है कि जो दूसरे की भलाई के लिए किया जा रहा होता है। मौला अली शेर खुदा का एक बहुत ही मशहूर कौल है कि एक ऐसा बादशाह जो पूरे मुल्क का हो और उसका कोई एक दोस्त भी ना हो मुखलिस, तो वो सबसे गरीब है। और अगर कोई गरीब हो माल दौलत से और उसका कोई एक भी मुखलिस दोस्त है तो यकीन जानिए वो सबसे अमीर शख्स है। मौला अली का कौल है कि दोस्त के अंदर इतना प्यार छुपा होता है जैसे बीज के अंदर दरख्त। फरमाने मासूमीन है कि जब भी कोई तुम्हें अपना राज बताए तो उसको इमानत समझ के अपने पास रख लेना और उसमें कभी भी खयानत मत करना। बड़े पते की बात है, दोस्ती का भरम सिर्फ वही लोग रख सकते हैं कि जिनके दिल में समंदर जितना भरम होता है। दोस्ती का भरम सिर्फ वही लोग रख सकते हैं कि जिनका दिल समंदर जितना हो। एक दोस्त ने दूसरे दोस्त से पूछा, यार दोस्ती का मतलब क्या है? उसने मुस्कुरा कर जवाब दिया, दोस्ती का कोई मतलब नहीं। जाने किस गली में छोड़ आया हूँ जागती हुई रातें हंसते हुए दिल। जाने किस गली में छोड़ आया हूँ जागती हुई रातें और हंसते हुए दोस्त। टूटा नहीं कभी दिल से तेरी दोस्ती का रिश्ता, गुफ्तगू हो या ना हो तेरी याद ज़रूर आती है। किसी सियाने का बड़ा अच्छा कौल है कि दोस्ती की जो गलती है वो रेत पर लिखो और दोस्त के एहसान पत्थर पर लिखो। दिल के मुखलिस रिश्ते किस्मत से मिलते हैं, वरना मुलाकातें तो हज़ारों से होती हैं। दोस्ती का भरम रखने वाले और दावा करने वाले बहुत से लोग हैं वसी, जिन्हें हम अजीज़ तो हैं मगर अपनी मसरूफियात के बाद। मोहब्बत समेट लेती है ज़माने भर के रंजो गम। सुना है दोस्त अच्छे हों तो कांटे नहीं चुभते। बच्चे वसीयत पूछते हैं और रिश्ते हैसियत पूछते हैं। वो दोस्त ही हैं जो आपकी खैरियत पूछते हैं। तुम क्या जानो हमारी दोस्ती की गहराई को है दोस्त। हम साथ होते हैं तो वफा करते हैं, जब दूर होते हैं तो दुआ करते हैं। वक्त की यारी तो हर कोई करता है दोस्त, मज़ा तो तब है कि जब वक्त बदल जाए पर यार ना बदले। दोस्ती एक अनमोल रिश्ता है और हर कोई इस रिश्ते के काबिल नहीं होता। A few moments later. मोहतरम नाज़रीन, आप सबकी मोहब्बत का बहुत शुक्रिया। मेरी उम्मीद से बढ़ के आपने मुझे रिस्पॉन्स भी दिया है और मेरी वीडियोस भी आप देखते हो। तो मेरी आपसे रिक्वेस्ट है कि जब भी आप मेरी वीडियोस देखें तो प्लीज़
پہلے اس کو لائک اور سبسکرائب کر کے دیکھا کرے، تاکہ جو میں ایفرٹ کر رہا ہوں وہ رائے گاہ نہ جائے اور ہر اس کو پہنچے جو اس کو سننا چاہ رہا ہے۔ یقین کیجیے کہ میں کوشش کرتا ہوں کہ جو چیز بھی آپ کے سامنے لے کر کے آؤں وہ آپ کے فائدے کی ہو، آپ کی سوچ کو چینج کرنے کے لیے، آپ کی بہتری کے لیے، تفریح بھی کہہ سکتے ہیں، مگر یہ ہے کہ میں کوشش کرتا ہوں کہ ایسے الفاظ کا چناؤ کروں جو آپ کے لیے بہترین ہو۔ تو میری آپ سے التماس یہی ہے کہ جب بھی کوئی ویڈیو آپ کے پاس آئے کائنڈلی اس کو لائک اور سبسکرائب ضرور کیجیے گا، اور کوشش کیجیے گا اگر آپ کو لگتا ہے کہ میں کوئی اچھا کمنٹ کر رہا ہوں، کوئی اچھی بات کہہ پا رہا ہوں، تو یہ بھی صدقہ جاری ہے کہ آپ اس کو آگے بڑھاؤ بھی آپ۔ تو مجھے آپ کی رائے کا انتظار رہے گا اور رہتا بھی ہے۔ بہت شکریہ آپ کا۔ معزز سامعین اور ناظرین، میں آپ کی خدمت میں ایک قومی سانگ ہے جو کہ لکھا اس قدر عمدہ گیا ہے کہ جو ہر رشتے میں پنہاں ہو چکا ہوا ہے۔ شاید بہت سے لوگوں کو اس دوستی کے مطلب کو زیادہ پتہ نہیں ہوگا، مگر اس کے آنے کے بعد بہت سے لوگوں کو بڑی پہچان ہوئی ہے، اور یہ ایک ایسا ہے کہ جس میں دعا بھی ہے، خیریت بھی ہے، اور ایک دوسرے کے ساتھ رشتے میں جو آپ بند جاتے ہو اس کے لیے وفا کرنا ایک اچھا عہدہ بھی ہے، ایک اچھا عہد بھی ہے۔ پیش خدمت ہے اس کے جو شروع کے اشعار ہیں وہ ایسے دوستی اس کا بیسک موٹیو ہے، اور ورڈ اس کے ہیں رہے نہ رہے یہ جیون کبھی، بنی یہ رہے دوستی۔ A few moments later. رہے نہ رہے یہ جیون کبھی، بنی یہ رہے دوستی، ہے تیری قسم او یارا میرے، جدا ہم نہ ہوں گے کبھی، ہمیشہ رہے تو ساتھی میرا، یہ بندھن رہے یوں سدا، یہ طاقت تیری یہ قوت تیری، بڑے ہے میری یہ دعا، او میرے یار تو میرا پیار، سدا رہے تو سلامت، تیری میری یہ دوستی، یوں ہی رہے تا قیامت، دل کے ہے اندر تیرا ہی پیار، تجھ پہ ہے یہ جان نثار، تیرا جو غم ہے وہ میرا ہے غم، تیری خوشی ہے بہار، ہے تیری جو جیت میری وہ جیت، تیری ہار میں میری ہار، او میرے یار تو میرا پیار، سدا رہے تو سلامت، تیری میری یہ دوستی، یوں ہی رہے تا قیامت، مل کے بتائیں جو پل ہم کبھی، فضائیں یہ کھل سی اٹھیں، جواں مردی ہمت سے ہے زندگی، ہوائیں یہ کہنے لگے، ہنسی یہ سما جھومے جہاں، گائے زمیں آسماں، او میرے یار تو میرا پیار، سدا رہے تو سلامت، تیری میری یہ دوستی، یوں ہی رہے تا قیامت۔ جی تو ناظرین، امید ہے آپ کو میرا یہ کلام اچھا لگا ہوگا، میرا یہ جو نغمہ ہے اس آپ کو سنانا اچھا لگا ہوگا۔ اگر آپ کو اچھا لگے تو مجھے اپنی آراء سے ضرور مستفید کیجیے گا، اور ایک بڑی عمدہ سی بات کہتا چلوں کہ کبھی بھی آپ کو کوئی چیز لمبے عرصے کے لیے چاہیے تو اس کے لیے شرط یہی ہے کہ آپ مخلص ہو کے رہیں، مخلصی کے ساتھ جو رشتہ آپ نبھاتے ہو کسی کے ساتھ بھی، یقین کیجیے قیامت تک چلتا ہے اور بڑا پروان چڑھتا ہے وہ، اور یقین کیجیے کوئی بھی رشتہ دوستی کے بنا بالکل ہی ادھورا ہے۔ فیملیوں میں جو نوک چوک اور جو ایسی صورتحال پیدا ہو جاتی ہے دوستوں میں اکثر، کہ ہم لوگ ایک دوسرے کے ساتھ ان کی مشکلات کو سہتے ہی نہیں ہیں،
سمپل سی بات ہے، جس کو کوئی رشتہ عزیز ہوتا ہے وہ اس کی ہر برائی کو ایکسیپٹ کر کے اس کو چاہ رہا ہوتا ہے، اور جس کو رشتہ نہیں چاہیے وہ اس کی ایک تو پہ اس رشتے کو ختم کر دیتا ہے۔ جی تو ناظرین، میرا آج کا ولاگ بس اتنا ہی۔ امید ہے آپ کو میری ساری کاوش پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کو اچھی لگی تو کائنڈلی لائک کیجیے گا، کمنٹ کیجیے گا، سبسکرائب بھی کیجیے گا، اس کو آگے شیئر بھی کیجیے گا۔ اور کیونکہ جی یہ دوستی کا جو موضوع میں نے آج جو چنا ہے وہ بڑی دیر بعد اور بڑا سوچ سمجھ کے چنا، کیونکہ بہت سے میرے آس پاس کے دوست بھی، اور یقین کریے آپ جو دیکھ رہے ہو، میں بھی آپ کے لیے بھی یہ فائدہ مند ہو جائے تو میرے لیے اس سے بڑھ کے کیا ہے۔ تو ہر بار کی طرح ایک ہی دعا، یا اللہ پاک ہمیں آسانی عطا فرما اور ہمیں ان آسانیوں کو بخیر توفیق عطا فرما، اور اللہ پاک ہمیں دنیا اور آخرت کی ہر اچھائی نصیب فرما اور دنیا اور آخرت کی ہر برائی سے محفوظ فرما۔ پاکستان زندہ باد، اسلام زندہ باد۔